किसी भी सतह पर हमें सुनाई नहीं देती। हर सतह पर हमें जो बातें जो कमेंट्स आते हैं वो माती अस्पाप के हवाले से और सारे के सारे जो भी दुनियावी कोशिशें हैं उनके हवाले से आते हैं। तो आज बहसियत मुसलमान हम ये जानने की कोशिश करेंगे कि पाकिस्तान का अमन बल्कि पूरी दुनिया का अमन कैसे मुमकिन है। याद रखिए, मैं अल्लाह ने मुझे पैदा किया, मेरा मुकाम इस दुनिया में क्या है, कहे के लिए पैदा किया। हम एक मसले को हल करने निकले हैं, उसको समझने के लिए निकले हैं, क्यों मुझे दुनिया में भेजा गया। अल्लाह ताला खुद ही कुरान मजीद में सूरह ज़ारियात में इन अल्फाज में मेरा मुकाम बताते हैं मुझे, वमा खलक्तुल जिन्न वल इंसा इल्ला लियाबुदूनी, लियाबुदून। नहीं पैदा किया मैंने इंसानों और जिन्नों को मगर इस काम के लिए कि वो मेरी बंदगी करें। गोया इंसान का मुकाम, इंसान की हैसियत, उसका स्टेटस इस दुनिया में असल ये है कि वो अल्लाह का बंदा है और अल्लाह का बंदा बने। और बंदगी से मुराद क्या है कि मैं 100% अल्लाह ताला की मोहब्बत के जज्बे में अल्लाह के हर हुक्म पर अमल करूं, और जब मैं 1% भी उससे इन्हराब करता हूं तो अब मैं बंदगी नहीं कर रहा। क्योंकि बंदगी का मतलब यह है किसी का हो जाना और उसकी सारी बातें मानना। तो जब मैं अपनी बात मानता हूं, अपनी बात मनवाने की कोशिश करता हूं, अपनी बात पर अमल करता हूं, अपने कवानीन पर अमल करता हूं, तो मैं अब उस मुकाम पर नहीं खड़ा, मैं उस मुकाम से दूर आ चुका हूं। तो तौबा किसे कहते हैं? अब वो जो मुकाम है, जो मेरा असल मुकाम है इस दुनिया में, मुकाम में बंदगी, उस तक वापस जाने को, अल्लाह की बंदगी में लौट जाना, अल्लाह की बंदगी की तरफ जाना, ये मेरा मुकाम है, उसकी तरफ वापस चले जाना, ये है तौबा। अब तौबा इंसानी जो मुआशरा है इसमें एक हमारा मेरी एक इंफरादी जिंदगी है, पर्सनल लाइफ है, और एक इज्तमाही जिंदगी के गोशे हैं, मईशत है, कारोबार वगैरह, माशरत है, मामलात हैं। सबसे पहले इंफरादी जिंदगी के हवाले से इसमें तौबा कैसे है, यानी आप ये जान रहे हैं कि तौबा क्या है, उसकी शराइत के हवाले से सबसे पहले हम बात करेंगे। तमाम उलमा का इत्तेफाक है, निचोड़ कुरान और हदीस से सहाबा कराम के अकवाल से वो निकालते हैं तौबा की शराइत के हवाले से, और साथ ही साथ ये नकल करते हैं, अतौबतु वाजिबतुम मिन कुल्ली ज़म्बिन, तौबा हर गुनाह पर करना वाजिब है। और जब मेरा मामला अल्लाह के साथ है, मैं अल्लाह की बंदगी से इन्हराब कर रहा था, अपने असल मुकाम से दूर चला गया था, तो तौबा कैसे है, उसकी शराइत क्या है? सबसे पहली शर्त, अय्यंतिमा आला फ़िअलिहा, कि वो शख्स जो गुनाह कर रहा था, मासियत में मुब्तला था, जो भी सरकशी कर रहा था, अब उसको शदीद शर्मिंदगी और नदामत होनी चाहिए कि मैं रब्बुस समावाति वल अर्ज़ व मा बैनहुमा उसकी नाफरमानी कर रहा हूं, किसी छोटी मोटी हस्ती की हुक्म उदूली मैं नहीं कर रहा। लिहाजा सबसे पहले सख्त नदामत, सख्त शर्मिंदगी, क्या वो दिखाऊं अल्लाह को, कैसे जब उसकी बारगाह में हाजिरी होगी तो क्या हाल होगा। सबसे पहले नदामत के जज्बात। दूसरी शर्त,
صرف ندامت دل میں نہیں رہنی چاہیے، بلکہ جو گناہ کر رہا تھا، جو گندگی ہو رہی تھی بندگی کے بجائے، اس کو ترک کر دو، چھوڑ دو بالفعل. اور تیسری شرط ایازمہ اللہ یعود الیہا ابدا، میں یہ پختہ عزم کروں، عزم مصمم کروں، پکا ارادہ کروں کہ آئندہ کے بعد یہ گناہ کبھی نہیں کروں گا. یہ ہے توبہ جب معاملہ میرے اور اللہ کے درمیان ہے. اب ایک اور شرط ہے، اگر معاملہ بندے اور بندے کے درمیان ہے وہ کیا ہے کہ اگر کسی کا مال کھایا ہے، ناجائز طریقوں سے کھایا ہے، تو واپس کرو. کسی کی غیبت کرتے رہے ہو پچھلے کئی سالوں سے، معافی مانگو اس سے جا کے، چلا گیا دنیا سے، تو اس کے لیے مغفرت کی دعا کرو. اور جو جو زیادتیاں انسانوں سے ہوئی ہیں ان کو پورا کرو. یہ ہے چوتھی شرط جب معاملہ بندے اور بندے کے درمیان ہے. اہم ترین بات، اگر ان شرائط میں سے ایک بھی کم ہے تو آپ کی توبہ درست نہیں ہے. شدید ندامت ہو، فوراً اس گناہ کو ترک کر دیا جائے. استغفار کی گردان کا نام توبہ نہیں ہے. توبہ عملاً اپنی اس روش کو بدلنے کا نام ہے جس پہ آپ قائم ہیں، اور پھر عزم کریں کہ اللہ اس روش کو کبھی دوبارہ اختیار نہیں کروں گا، کبھی اس طریقے پر نہیں چلوں گا، تیری بندگی کروں گا. اور ساتھ اگر کسی سے زیادتی کی ہے تو اس کا معاملہ جو ہے اس کو پورا کیا جائے، زیادتی ہوئی ہے جو بھی. یہ ہے توبہ ہماری مکمل ہو جاتی ہے، توبہ کی شرائط. اب توبہ کی اہمیت، یعنی توبہ کیوں، وائے توبہ، کیوں کروں میں توبہ. قرآن مجید میں بڑے عجب انداز سے دو کردار بیان کیے گئے ہیں، اور اتنا اہم مقام ہے، اتنا اہم مقام ہے کہ ایک دو تین چار نہیں بلکہ سات مرتبہ اس کو قرآن مجید میں دہرایا گیا ہے. اور وہ جو دو کردار ہیں وہ کیا ہیں؟ ایک ہیں تمام بنی نوع انسان کے ابا جد امجد، حضرت ابراہیم علیہ السلام کا کردار، حضرت آدم علیہ السلام کا کردار، اور انہی کے مقابلے پہ دوسرا کردار ہے شیطان کا. اب جب حضرت آدم علیہ السلام کو اللہ تعالیٰ نے تخلیق کیا اور پھر ان کی سائڈ سے حضرت حوا کو جو ہے وہ پیدا کیا اور ان کو خاص مقام پر رکھا، یہ سارا کچھ ہونے سے پہلے تک شیطان کو کک لگا دی گئی ہے، اس کو نکال دیا گیا ہے اس مقام سے جس پر جو ہے اس کو وہ فائز کیا گیا تھا. اب شیطان جو ہے وہ آیا حضرت آدم علیہ السلام کے پاس اور حضرت حوا کے پاس، ان کو ورگلانے لگا کہ دیکھیے یہ جو درخت سے آپ کو منع کیا گیا ہے کہ اس کے قریب نہیں جانا، یہ آپ کی آزمائش ہے اصل میں. اور آزمائش سے مراد یہ آزمائش نہیں کہ اس سے کھانا نہیں آئے، بلکہ اللہ تعالیٰ آپ کی عقل کو آزمانا چاہتا ہے. یعنی جو سین بٹوین دا لائن وہاں پہ آتا ہے، وہ سارا جو معاملہ آتا ہے اس کو ہم دیکھیں. تو پھر اس نے دلائل کیا دیے، یعنی اس برائی کی طرف راغب کرنے کے لیے وہ جو ایک حد لگائی گئی تھی شجر ممنوعہ، اس تک پہنچانے کے لیے جو ٹریپ استعمال کیا ہے وہ دیکھیے کیسا ہے. اللہ تعالیٰ نے تم دونوں کو صرف اس لیے روکا ہے کہ الا ان تکونا ملکین او تکونا من الخالدین، کہ کہیں تم دونوں فرشتوں کی صف میں شامل نہ ہو جانا. اب دیکھیے کہ ایک انسان اپنی بندگی میں
اتنا خلوص چاہتا ہے کہ کسی قسم کی اس سے برائی نہ ہو, شہوت تک بھی نہ رہے, سوچ بھی نہ آئے پوری, کتنا پاک ہونا چاہتا ہوں میں. تو وہ تو فرشتوں ہی کا جو ہے مقام ہے, فوراً اس طرف جو ہے وہ دھیان جاتا ہے. الا ان تکونا ملکین, دونوں فرشتے نہ بن جانا, اور تکونا من الخالقین, اور یہ 100% خالص بندگی, اور پھر وہ بھی ہمیشہ کے لیے. اس سے بڑھ کر ایمان والے کے لیے کیا اور چارمنگ موقع ہو سکتا ہے؟ اور اسی کے بعد یہ جو برگلا رہا تھا اس انداز سے ساتھ ہی وقع سما ہوما, پھر قسمیں کھا کے اپنی بات کی مزید اس نے تائید کی, اس کو پختہ کیا. انی لکما لمن الناصحین, دیکھو میں نے تمہیں جو کہنا تھا کہہ دیا ہے, تمہیں جو نصیحت کرنی تھی میں نے وہ کر دی ہے, ٹھیک ہے مانو نہ مانو. وہ جیسے کسی کو منوانے کے لیے انداز اختیار کیا جاتا ہے, اور پھر قرآن کی نقل کرتا ہے, فاز اللہ الشیطان انھا, ان دونوں کو پھسلا دیا شیطان نے ان کے اس سٹیٹس سے, اس مقام سے. فاخرجہما مما کانا فی, اور نکال دیا ان دونوں کو جہاں پر وہ تھے. اب دیکھیے, حضرت آدم علیہ السلام سے غلطی ہو گئی, اللہ تعالیٰ نے جس کام سے روکا تھا وہ کام ہو گیا. دوسری طرف دوسرا کردار جو ہے شیطان کا کردار, اس کو بھی اللہ تعالیٰ نے جو حکم دیا تھا, اور وہ حکم کیا تھا؟ فسجدوا, یعنی کہا کہ سجدہ کرو, سب نے سجدہ کیا الا ابلیس, سوائے ابلیس کے, اور یہ ابلیس کانا من الجن, جنوں میں سے تھا, فرشتہ نہیں تھا. اور پھر اللہ تعالیٰ نے اس سے جب پوچھا کہ اے ابلیس ما منا کا ان تسجد اذ امرت, تمہیں کس شے نے روکا اس بات سے جب میں نے تمہیں حکم دیا تھا, میرا آرڈر تھا کہ مجھے وہ جو ہے تم سجدہ کرو. اب یہاں پر دو چیزیں نوٹ کرنے کی ہیں اور انتہائی اہم ہیں. شیطان کی روش کیا تھی غلطی کے بعد, اور حضرت آدم علیہ السلام کی روش کیا تھی, ان کا انداز کیا تھا, یہ اصل چیز ہے اس سارے واقعے کے پیچھے. شیطان نے کیا کہا؟ خلقتنی من نار وخلقتہ من طین, مجھے آگ سے پیدا کیا ہے, میں سپیریئر ہوں, بہتر ہوں اس سے, گھٹیا ہے, انفیریئر ہے. خلقتہ من طین, اسے مٹی سے پیدا کیا ہے, اب میں گھٹیا شے کو سجدہ کروں؟ گویا اپنے اندر جو ہے وہ ایک بڑائی کا جو ہے وہ جذبہ موجود تھا, وہ اس جگہ پہ آ کے جو ہے وہ فاسد ہو گیا. اسی لیے کہتے ہیں نا, جو تکبر ہے وہ تباہ کر کے رکھ دیتا ہے انسان کے سارے کے سارے اعمال کو, اور انسان کو جو ہے یہ اگر ایک ذرہ بھی ہے انسان کے دل میں تکبر کا, تو اس کو جہنم میں جو ہے وہ ڈال دیا جائے گا. تو اس نے آگے سے جسٹیفائی کیا, اے اللہ سے گھٹیا تھا اس کو سجدہ کرنے کے لیے تو نے کہہ دیا, اصل چیز کے حکم ہے اللہ کا, گھٹیا ہے یا اللہ ہے اس کو بھول گیا. اور دوسرا کردار کیا ہے؟ حضرت آدم علیہ السلام, ان کو حکم دیا جا رہا ہے اس سے منع رہنا ہے, لیکن شیطان نے ان کو جو ہے پھسلایا, وہ ٹریپ میں آ گئے, جو بھی اللہ تعالیٰ نے ان کی آزمائش کی. بعد میں روش کیا تھی؟ رونا شروع ہو گئے, گڑ گڑانا شروع ہو گئے, اور اللہ تعالیٰ کہتے ہیں کہ ہمیں خود جو ہے ان پہ ترس آیا, اس قدر انہوں نے عاجزی کا اظہار کیا کہ اللہ تعالیٰ نے خود ان کو کلمات ادا کیے توبہ کے لیے. وہ کیا ہے سورۃ اعراف میں؟ ربنا ظلمنا انفسنا وان لم تغفر لنا وترحمنا لنکونن من الخاسرین, اے ہمارے رب ہم نے اپنی جانوں پر ظلم کیا, وان لم تغفر لنا وترحمنا, اگر تو نے ہمیں نہ بخشا اور ہم پر رحم نہ کیا, لنکونن من الخاسرین, ہم لازماً خسارہ پانے والوں میں سے, خسارہ اٹھانے والوں میں سے ہو جائیں گے. اب یہ دو روشیں تھی غلطی کے بعد, لیکن اللہ تعالیٰ کو کون سی روش پسند آئی؟ عاجزی کی. بندے نے یہ با
بات تسلیم کر لی کہ مجھ سے غلطی ہو گئی، میں آج تک جو کرتا رہا یا اب جو مجھ سے ہوا غلط ہوا، اب اللہ میں اس سے تیری بارگاہ میں رجوع کرتا ہوں، معافی مانگتا ہوں، مجھے معاف کر دے. لیکن ایک دوسری روش ہے کہ غلطی بھی ہو گئی اور اوپر ڈھٹائی بھی کی جا رہی ہے، اس پہ قائم ہے کہ ہم نے کوئی غلطی نہیں کی. اس پر اللہ تعالیٰ بھی دفع کر دیتا ہے، فخرج منہا انک رجیم، دفع ہو جا، نکل جا یہاں سے، تجھ پہ مار دو. اس کے بعد حضرت موسیٰ علیہ السلام کا واقعہ نقل ہوتا ہے قرآن مجید میں، بڑا اہم واقعہ ہے اس توبہ کے حوالے سے. چونکہ انسان وہ ہر دم آسانی چاہتا ہے کہ آرام ہی آرام ہو، جو بھی مجھ سے ہو جائے بس وہ چپ کر کے ختم ہو جائے، ایسی کچھ جو ہے اس کی سوچ ہوتی ہے، ایسا نہیں ہوتا. عالم ظاہر میں انسان کو بہت سی آزمائشوں سے نکل کر پاک ہونا پڑتا ہے. اس شے کا تذکرہ کیا گیا ہے قرآن مجید میں، جب حضرت موسیٰ علیہ السلام اور حضرت ہارون علیہ السلام کو لے کر چل رہے تھے، سارے لوگوں کو، اپنی پوری کی پوری جو قوم تھی، امت مسلمان، ان کو، تو جب اللہ تعالیٰ نے بلایا وہ 40 راتیں جب پوری کی، تو پیچھے سے سامری نے جو بچھڑا بنایا تھا، بہت سے لوگ اس کی جو ہے پوجا میں شریک ہو گئے، پھر وہی جو بت پرستی تھی اسی کی طرف مائل ہو گئی. یہ ہے تمہارا خدا موسیٰ علیہ السلام.